السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کل موب لنچنگ وغیرہ بہت زیادہ ہو گئی ہے، اسپیشلی انڈیا کے بعض علاقوں میں جہاں پر مسلمانوں کو فورس کیا جا رہا ہے جے شری رام کہنے کے لیے یا اس طرح کے کلمات کہنے کے لیے جو اسلام کی روح سے ایک مسلمان ادا نہیں کرتا. تو ایسی صورتحال میں پھر اسلام کیا کہتا ہے کہ اگر کسی شخص کو اپنی زندگی بچانے کے لیے کلمہ کفر بولنے پر مجبور کیا جائے تو کیا وہ اسلام سے باہر نکل جائے گا؟ دیکھیں بھائی، اس میں نا دو طریقے کے لوگ ہوتے ہیں، یہ اپنے اپنے ایمان کی کیفیت ہے. بعض لوگ ایسے موقعوں پر ثابت قدم رہتے ہیں، ان کا ایمان اتنا مضبوط ہوتا ہے، اور بعض لوگ اتنے مضبوط نہیں ہوتے. قرآن کریم میں ایک بہت ہی خوبصورت آیت ہے، آپ کے ساتھ آج شیئر کرنا چاہتا ہوں. سورۃ النحل کی آیت ہے، آیت نمبر ہے 106. اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے من کفر باللہ من بعد ایمانہ الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان. جو شخص اپنے ایمان لانے کے بعد کفر کرے، من کفر باللہ من بعد ایمانہ الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان، سوائے اس کے جسے انتہائی مجبور کر دیا گیا مگر اس کا دل بدستور ایمان سے مطمئن ہے. ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. لیکن ہاں، وہ شخص جس نے دوبارہ شرح صدر کے ساتھ کفر اختیار کیا، یعنی دل سے قبول کیا کفر کو پھر سے، سو ان پر اللہ کی طرف سے غضب ہے اور ان کے لیے زبردست عذاب. تو جن لوگوں کو مجبور کیا جائے اور جان پہ بنائے تو وہ ایسے الفاظ کہہ سکتے ہیں جن سے ان کی جان بچ جائے لیکن دل سے ان پر ایمان نہ لائیں. تو قرآن کریم سورۃ النحل میں ایسے لوگوں کو اجازت دی گئی ہے کہ اپنی جان، اپنے گھر والوں کی جان بچانے کے لیے وہ ایسے الفاظ کہہ سکتے ہیں لیکن دل ان کا مطمئن ہو اپنے ایمان پر. اس ضمن میں قرآن کریم کی یہ جو آیہ مبارکہ ہے، اس ضمن میں امام طبری جو ہے اپنی تفسیر میں حضرت عبداللہ ابن عباس کا ایک قول بھی لاتے ہیں، اور جو اسی ضمن میں ہے کہ اللہ تعالی جو ہے اس کی طرف سے خاص رخصت ہے ان لوگوں کے لیے جنہیں مجبور کیا جاتا ہے کہ ایسے الفاظ کہنے کے لیے لیکن ان کے دل مطمئن ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ساتھ ایک اور روایت ہمارے سامنے آتی ہے جسے امام حاکم نے المستدرک میں روایت کیا ہے، امام بیہقی نے اس کو سنن الکبریٰ میں روایت کیا ہے کہ حضرت عمار ابن یاسر، ان کو اتنا زیادہ ظلم کیا گیا مکے میں، کفار مکہ نے ان پر اتنا زیادہ ظلم کیے کہ مجبور ہو کر ان سے ایسے الفاظ انہوں نے بلوائے جس میں انکار تھا دین اسلام کا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا. اس کے بعد انہوں نے حضرت عمار ابن یاسر کو چھوڑ دیا. حضرت عمار ابن یاسر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، حضور نے پوچھا کیا ہوا؟ تو کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا ایسا معاملہ ہوا اور میں نے ایسے الفاظ کہے پھر انہوں نے مجھے چھوڑ دیا. تو حضور نے فرمایا کہ عمار تیرے دل کا کیا حال ہے؟ کہا حضور دل سے نہیں کہا، صرف زبان سے کہا اپنی جان بچانے کے لیے، دل اب بھی ایمان پر مطمئن ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ دیکھ، اگر پھر کبھی ایسا معاملہ پیش آئے تو جان بچانے کے لیے ایسے الفاظ کہہ دینا جائز ہے، بس تیرے دل کی کیفیت نہیں بدلنی چاہیے. If they do that again to you, do the same thing as you did this time. تو امام حاکم نے بھی اسے روایت کیا ہے، امام بیہقی نے بھی اسے روایت کیا ہے، اور کئی طرق سے یہ حدیث آتی ہے، کئی اسناد سے یہ حدیث آتی ہے. تو اس پہ حافظ ابن حجر عسقلانی نے بھی کہا ہے کہ چونکہ اتنے تواتر سے مختلف اسناد سے یہ آتی ہے تو یہ ایک دوسرے کو مضبوط کرتی ہیں، تو اگر اس کے اوپر کوئی ضعیف کی وہ بھی لگاتا ہے تو اتنی زیادہ تواتر سے یہ آتی ہے کہ بہت مضبوط ہو جاتی ہے. بہرحال ابن حزم کا کہنا ہے کہ جو علماء ہیں، جو جمہور ہیں، وہ اس بات پر متفق ہیں کہ ایک آدمی جس کو مجبور کیا جا رہا ہے، فورس کیا جا رہا ہے کفریہ کلمات کہنے کے لیے لیکن اس کے دل میں ایمان ہے تو یہ بات پھر اس کے جان بچانے کے لیے جائز ہے. بہرحال
تو دا باٹم لائن از قرآن اس پر بڑا واضح ہے، اور پھر حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر صحابہ کرام کا عمل، تو یہ تمام چیزیں میں نے اس لیے بیان کی تاکہ آپ کو اس بات کا اندازہ ہو کہ ایسے معاملات پہلے بھی پیش آئے اور اس کے اوپر صحابہ کے زمانے میں بھی ایسا رد عمل آیا، اور قرآن بھی اس پر گواہ ہے کہ ایسے معاملات میں اگر انسان ایسی بات کہے جان بچانے کے لیے تو اجازت ہے، اگین اس کا دل مطمئن ہونا چاہیے ایمان پر۔ وما علینا الا البلاغ۔